खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आज का टॉपिक बड़ा दिलचस्प है कि क्या मसीहियों को गैर मसीहियों की कुर्बानी में शरीक होना चाहिए या नहीं। तो मैं कोशिश करूंगा कि मुख्तसर टाइम में आपके साथ बाइबल मुक़द्दस की सच्चाइयों को बयान कर सकूं। खुदा के कलाम यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब और उसकी 29वीं आयत में हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी को खुदा का बर्रा कहा गया। देखो खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है। पतरस के ख़त में भी लिखा हुआ है कि हमारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था उससे हमारी खलासी फ़ानी चीज़ों से नहीं बल्कि एक बेऐब और बेशकीमत बर्रा के खून के सबब से। मुकाशफों में भी हम देखते हैं कि उस तमार को खोलने वाला जब कोई ना मिला तो वही जो अज़ल से ज़बा किया वह बर्रा है, यानी यीशु नासरी ही है जो उस तमार को खोलता है। तो खुदावंद यीशु नासरी को हम खुदा के बर्रे के तौर पर भी जानते हैं कि वो खुदा का वो बर्रा है जो बनीनो इंसान के लिए अज़ली और अबदी इंतज़ाम नजात बनकर दुनिया में आया है। पहली बात कि वो ना सिर्फ खुदा का बेटा है बल्कि वो बनीनो इंसान के लिए नजात की खातर खुदा का बर्रा बनकर आया। वो बर्रा बेऐब है। खुदावंद यीशु मसीह नासरी बिन बाप पैदा हुआ। मारूसी गुनाह का तस्वर आदम की नस्ल से जाना जाता है। यीशु मसीह नासरी रूहुल कुद्दस की कुदरत से कंवारी मरियम से पैदा हुए और बग़ैर बाप के पैदा हुए। उसके बदन में कोई मारूसी गुनाह नहीं, बल्कि उसने आप यूहन्ना की इंजील के 8वें बाब की 45वीं आयत में देखते हैं, उसने कहा तुम में से कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सके। वो खुदा का बर्रा है, नंबर 1। नंबर 2, वो बर्रा बेऐब है, उसमें कोई गुनाह नहीं। और नंबर 3, बर्रे से क्या किया जाता है? बर्रे से अहद बांधा जाता है। हम देखते हैं कि पहले अदवार में भी बकरों और बछड़ों के खून से अहद बांधा गया। अब यीशु मसीह नासरी ने भी एक अहद बांधा। यर्मिया में भी एक नए अहद की नबूवत हमें 31 में मिलती है कि उन दिनों में बनी इसराइल के साथ एक नया अहद बांधा जाएगा। तो वो नया अहद जो है यीशु नासरी ने अपने खून से बांधा। और वो उसने खून कहाँ पेश किया गया? पहले एक खुदा का तस्वर पाक तरीन मकान में हमें अहद के संदूक पर खून छिड़के जाने से मिलता था, लेकिन उसने वो खून जो है वो कहाँ छिड़का है? बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं, बल्कि अपना ही खून लेकर एक ही बार पाक मकान में दाखिल हुआ और हमारी अबदी खलासी कराई। बहुत सारे पादरी और बहुत सारे उलमा ये भी समझते हैं कि यीशु मसीह का खून वो चट्टानों से तड़कता हुआ नीचे अहद के संदूक पर गिरा, वहाँ पर नहीं गिरा था। किसी भी खून की आलम बाला तक रसाई न थी। ये सिर्फ़ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की बदौलत मुमकिन हुआ कि हमारी नजात का ऐलान, हमारी नजात का शादियाना उसने आलम बाला पर बजाया है। जो ईमान लाएगा वो हलाक ना होगा बल्कि नजात पाएगा। अगर आप कुलसियों 2:14 से देखते हैं कि हुक्मों की वो दस्तावेज़ जो हमारे नाम पर हमारे ही ख़िलाफ़ थी, उसने उन्हें कीलों से जड़ कर उनका बरमला तमाशा बनाया और सलीब के सबब से उन पर फतह याबी का शादियाना बजाया। हुकूमत और इख्तियारात को हमारे ऊपर से उतार डाला। और आप 2:14 को पढ़ लें, शायद मैं सेहत के साथ आयत ना पढ़ पाया हूँ, तो उसका एक मफ़हूम यही है कि वो सारे इल्ज़ामात जो बनीनो इंसान के ऊपर थे, अगर इंसान खुदा के बर्रे पर ईमान ले आता है कि मेरे गुनाह, मेरे सारे इल्ज़ामात, मेरी सारी परेशानियाँ उसने अपने ऊपर ले ली हैं, तो ईमान की राह से उस पर भरोसा रखने के सबब से हम रास्तबाज़ और खुदा के नज़दीक उसके बेटे बेटियां गिने जाते हैं। अच्छा, यहाँ तक तो हो गया खुदा के बर्रे के होने का एक पूरा खुलासा। वो खुदा का बर्रा है, नंबर 1। नंबर 2, वो बेऐब है, यानी गुनाह से वो पाक व गुनाह से मुबर्रा है। और नंबर 3, उसने कफ़ारा दिया है और उसने कफ़ारा देने के बाद उसने नया अहद बांधा है। उसने सलीब पर जब कहा ना कि तमाम हुआ, तो उसने कफ़ारे का काम जो करने के लिए आया था वो उसने कहा कि तमाम हुआ। वो कफ़ारे का काम क्या हो गया जी? तमाम हो गया। और उसने उस काम को पूरा किया है जो बाप ने उसे सौंपा था। अब हम जितने भी मसीह लोग हैं, हम दुआ भी यही करते हैं कि आए हमारे बाप तू जो आसमान पर। हम खुदा को खुदा नहीं कहते, हम बाप कहते हैं। हम बाप क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारा एक बेऐब बर्रे के लहू के सबब से खुदा के साथ रिश्ता बन गया है। जब हम उसको बाप कहते हैं, यानी हमारा एक रिश्ता बन गया है उसके साथ। तो बहुत ज़रूरी बातें हैं जो रूहुल कुद्दस ने हमें मना की हैं।
اچھا، آپ اگر رسولوں کے اعمال اس کا 15واں باب اور اس کی اگر آپ 28ویں آیت سے دیکھتے ہیں تو کیا لکھا ہے؟ کیونکہ روح القدس نے، اچھا مسیح لوگ جانتے ہیں کہ روح القدس خدا ہے، اور ہم نے مناسب جانا کہ ان ضروری باتوں کے سوا تم پر اور بوجھ نہ ڈالیں کہ تم بتوں کی قربانیوں کے گوشت اور لہو اور گلا گھوٹے ہوئے جانوروں اور حرام کاری سے پرہیز کرو۔ یہ رسولوں کے اعمال میں، رسولوں کے کردار میں یہ تھا کہ قربانیوں کا گوشت نہیں کھانا۔ کیوں نہیں کھانا؟ کیونکہ مسیحیت کی ارتقاء، مسیحیت کی ابتدا جو ہے وہ کفارے سے ہے، یسوع مسیح ناصری کی قربانی سے ہے۔ اسی طرح اگر آپ کرنتھس کا 10واں باب، پہلا کرنتھیوں اس کا 10واں باب اور 18ویں آیت سے دیکھتے ہیں تو، بلکہ آپ اگر اس کو 14ویں آیت سے لکھا ہے، اسی سبب سے آئے میرے پیارو بت پرستی سے بھاگو، میں عقل مند جان کر تم سے کلام کرتا ہوں، جو میں کہتا ہوں تم آپ اسے پرکھو۔ وہ برکت کا پیالہ جس پر ہم برکت چاہتے ہیں کہ مسیح کے خون کی شراکت نہیں، وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں کہ مسیح کے بدن کی شراکت نہیں، چونکہ روٹی ایک ہی ہے، اسی لیے ہم جو بہت سے ہیں ایک بدن ہیں، کیونکہ ہم سب اسی ایک روٹی میں شریک ہوتے ہیں۔ جو جسم کے اعتبار سے اسرائیلی ہیں ان پر نظر کرو، کیا قربانی کا گوشت کھانے والے قربان گاہ کے شریک نہیں؟ پس میں یہ کہتا ہوں کہ بتوں کی قربانی کچھ چیز یا بت کچھ چیز نہیں، بلکہ یہ کہتا ہوں کہ جو قربانی غیر قومیں کرتی ہیں وہ شیاطین کے لیے قربانی کرتی ہیں، نہ کہ خدا کے لیے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم شیاطین کے شریک ہو، تم خدا کے پیالہ اور شیطان کے پیالہ دونوں میں نہیں پی سکتے۔ خداوند کے دسترخواں اور شیطان کے دسترخواں دونوں پر شریک نہیں ہو سکتے۔ کیا ہم خدا کی غیرت کو جوش دلاتے ہیں؟ کیا ہم اس سے زور آور ہیں؟ اچھا، اس کو آپ کنٹینیو پڑھ لیجیے گا اپنی رہنمائی کے لیے کہ آپ ایک وقت میں دونوں قربانیوں میں نہیں شریک ہو سکتے، ہم خدا کی غیرت کو جوش نہیں دلا سکتے۔ اچھا، بہت سارے یہاں پر مسیحی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار وہ بھی تو خدا کے لیے قربانی کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ جتنی غیر قومیں ہیں، غیر مسیحی لوگ جتنے بھی ہیں، اگر قربانی کرتے ہیں تو وہ ان سے پوچھیں کہ آپ قربانی کس نسبت سے کرتے ہیں، کون سے نبی نے قربانی کی تھی؟ تو کہیں گے ابراہیم۔ تو آپ کہیں کہ ابراہیم کون سے بیٹے کو لے کر گیا تھا؟ تو وہ کہیں گے اسماعیل کو۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسماعیل جو تھا وہ لونڈی کا بیٹا تھا، وہ سارہ کی لونڈی ہاجرہ کا بیٹا تھا۔ تو اگر آپ اس کو اکلوتے کو دیکھتے ہیں تو وہ اسحاق تھا۔ بائبل مقدس میں اسحاق لکھا ہوا ہے کہ باپ ابراہیم اپنے بیٹے اسحاق کو لے کر گیا تھا، اور وہاں پر ان کے لیے ایک برے کا، جو کہ ایک نشان ہے خداوند کے مطلب ہونے کا کہ اس نے قربانی بننا تھا، تو وہ اسحاق کو لے کر گیا تھا۔ اور آپ مسیحیوں کے خدا اور دوسروں کے خداؤں میں بڑا فرق یہ جان سکتے کہ مسیح لوگ خدا کی ذات کے اندر کثرت کو مانتے ہیں، کہ بیٹے نے یہوہ باپ، ہم دراصل گناہ گار کس کے سامنے ہو گئے تھے؟ کیا شیطان کے سامنے ہم گناہ گار ہو گئے تھے؟ نہیں، حکم کی عدولی باپ کے سامنے ہوئی تھی، تو باپ کے حضوری سے ہم نکل گئے تھے، خارج ہو چکے تھے۔ تو اب ہمیں باپ کی ذات کے اندر واپس شریک کس نے کیا؟ باپ کے سامنے بیٹے نے کفارہ دیا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی کیا پائے گا جی؟ زندگی پائے گا۔ اور بیٹے نے خون بھی کہاں پیش کیا؟ خون عہد کے صندوق پر نہیں چھڑکا گیا، وہاں پر تو بکروں اور بچڑوں کا چھڑکا جاتا تھا۔ خون عالم بالا پر باپ کے سامنے چھڑکا گیا ہے، باپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے، اور جب باپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے تو باپ کے سامنے ہم راست باز ہیں۔ ایمان لانے والوں کو وہ بیٹے اور بیٹیاں جانتا ہے۔ اور جو گوشت کی خاطر کہتے ہیں چلو جی گوشت کھانے سے میرا ایمان ضائع ہو جاتا ہے، کھانے پینے سے، عیسیٰ نے پتہ کیا کہا جب اس کے باپ اسحاق نے کہا کہ میرے لیے کچھ لے کر آ شکار کر کے، تو یعقوب نے لال لال دال چڑھائی ہوئی تھی اوپر، تو عیسیٰ نے کیا کہا کہ یہ جو لال لال ہے نا یہ مجھے دے دو۔ اس نے کہا کہ میں تجھے ایک شرط پر دوں گا، تو اپنے اکلوتے ہونے مطلب پلوٹھے ہونے کا حق مجھے دے دے۔ اس نے کھانے پینے کے پیچھے پلوٹھے کا حق بیچ دیا۔ آپ گوشت کے پیچھے خدا کی فرزندیت کا حق مت کھو دینا۔ بائبل کا خدا اور باقی قوموں کے خدا کے اندر بہت فرق ہے۔ بائبل کا خدا وہ ہے جو اپنے بیٹے کو بیچ کر ایمان کی راہ سے، فقط ایمان لانے سے ہمیں بیٹے بیٹیاں بنا دیتا ہے، اور ہم ایک گوشت کی خاطر، زبان کی لذت کی خاطر ہم کفارے کو آپ کہہ دیں نہیں جی میں تو کفارے پر ایمان رکھتا ہوں، ایسی بات نہیں ہوتی۔ کفارے کو ایمان اگر آپ رکھتے ہیں تو پھر لوگوں کے سامنے بتانا پڑتا ہے کہ میں اس قربانی پر ایمان نہیں رکھتا، میں یسوع ناصری کی قربانی پر ایمان۔ آپ کی بحث شروع ہو جائے گی، وہ قربان نہیں ہوا تھا، وہ تو زندہ آسمان پر اٹھایا گیا تھا۔
تو جب آپ اس میں شریک ہوتے ہیں تو اس کا مطلب آپ اس کے قربان ہونے کو نہیں مانتے۔ اگر مانتے ہیں تو لوگوں میں کہیں کہ وہ قربان ہوا ہے اور وہ ہماری نجات ہے۔ وہ خدا کو ہمیں خدا کہنے کا نہیں، باپ کہنے کا حق دیتا ہے، اور ہمیں پاک روح جیسی رہنمائی عطا فرماتا ہے جس سے ہم ایک زوراور زندگی گزارتے ہیں۔ تو میری دعا ہے خدا باپ آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ آپ ایک کھانے پینے کی اشیاء کے پیچھے اپنا عہدہ نہ کھوئیں، بیٹے بیٹیوں کا عہدہ نہ کھوئیں، بلکہ خدا کے فرزند بن کر زندگی گزاریں تاکہ آسمان پر ایک بڑی بادشاہت کو پانے والے بنیں۔ باپ یہوہ آپ کو برکت دے، یسوع نام میں آمین۔